ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سورہ عصر کی تفسیر پر سلسلہ کلام جاری ہے اس سورہ کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حقیقی خسارے سے محفوظ رہنے کے لیے جن چار شرطوں کا تذکرہ فرمایا ہے ان میں سے چوتھی اور آخری شرط کے اوپر ہم گفتگو کر رہے ہیں اور وہ صبر ہے صبر کی اسلام میں اتنی اہمیت ہے کہ سورہ ہود کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اس کو ایمان کی جگہ ذکر فرمایا ہے ناظرین کرام عام طور پر اللہ تبارک و تعالی جہاں عمل الصالحات کہتا ہے قرآن حکیم میں وہیں عمل الصالحات سے پہلے آمنوں کا تذکرہ ضرور کرتا ہے آمن عامل الصالحات آمنا و عمل صالحا لیکن سورہ ہود کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے عمل الصالحات سے پہلے آمنوں کا ذکر نہ کرتے ہوئے آمنو کی جگہ صبروں کو ذکر فرمایا ہے وہ آیت کریمہ پیش نظر رکھیں اِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اُولَائِكَ لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَأَجْرٌ كَبِيرٌ مگر وہ لوگ جنہوں نے صبر کیا اور اچھے آمال کیے ان کے لیے بخشش اور بہت بڑا عجر ہے ناظرین کرام اس آیت کریمہ کے اوپر غور فرمائیں تو آپ کو ایک حیرت انگیز چیز نظر آئے گی وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صالحات سے پہلے آمن و ذکر کرنے کے بجائے صبر و ذکر فرمایا ہے جسے یہ پتا چلتا ہے کہ صبر کا درجہ بالکل ایمان کے برابر ہے اور اس سے یہ نقطہ بھی مستفاد ہوا کہ آدمی ایمان کے اوپر قائم رہ ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ صبر نہ کرے یعنی صبر یہ سکھاتا ہے کہ آدمی کس طریقے سے ایمان کے اوپر صابر رہے ایمان پر کس طرح قائم رہے اس کی مثال اگر آپ کو قرآن حکیم سے لینا ہو تو آپ صورت العراف کا مطالعہ کریں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں حضرت موسا علیہ السلام اور فرعون کے جادوگروں کے مقابلے کا تذکرہ کیا ہے وہاں یہ ذکر فرمایا ہے کہ جب جادوگروں کے اوپر حقیقت واضح ہو گئی اور ان کو یہ پتہ چل گیا کہ موسا علیہ السلام نے جس چیز کا مظاہرہ کیا ہے وہ مبنی بر حقیقت ہے ہم لوگوں نے جو کچھ پیش کیا وہ محض شوبدہ بازی تھی لیکن موسا علیہ السلام نے جو کچھ پیش کیا وہ شوبدا بازی اور بازی گری نہیں تھی بلکہ جو کچھ انہوں نے پیش کیا وہ حقیقت پر مبنی تھا تو سارے کے سارے جادوگر سجدے میں گر گئے اللہ تبارک فرماتا ہے تمام کے تمام جادوگر سجدے میں گر گئے اور ان لوگوں نے کہا کالو امن رب الب موسا ہم رب العالمین پر ایمان لائے جو موسا اور ہارون کا رب ہے نے جب یہ دیکھا یہ تو ہی پلٹ گیا کہنے لگا نے کہا اچھا تم لوگ موسی کے اوپر ہی مان لائے ہو. لگتا ہے, اندر اندر تم لوگ موسی سے ملے ہوئے تھے اور یہ تمہاری ایک بہت بڑی سازش تھی میرے خلاف اور اس شہر کے لوگوں کے خلاف

یہ حال دیکھ کر کے اس نے ان کو دھمکی دی اور یہ کہا کہ جانتے ہو اس کا انجام کیا ہونے والا ہے میں تمہارے ہاتھ پیر خلاف سے کاٹ دوں گا یعنی دائنا ہاتھ کاٹوں گا تو بایاں پیر کاٹ دوں گا بایاں کاٹ بایا ہاتھ کاٹوں گا تو دائنا پیر کاٹ دوں گا خلاف سے میں تمہارے ہاتھوں کو اور پیروں کو کاٹ دوں گا اور اس کے بعد حجور کے تنوں کے اوپر تم کو سولی دے دوں گا انتہائی دردناک موت دوں گا ایسی موت جس کا تم کبھی تصور بھی نہیں کر سکتے اس طریقے سے اذیت دے دے کر کے میں تمہیں ماروں گا اور تمہیں قتل کروں گا یہ سن کر کے جادوگروں نے یہ کہا جو اب ایمان کی دولت سے سرفراز ہو گئے تھے کہنے لگے کالو منقلبون زیادہ سے زیادہ یہی کرے گا نا کہ ہماری جان لے لے گا جان چلی جائے مگر ہم ایمان ہاتھ سے جانے دینے والے نہیں ہیں سچ ہی کہا گیا ہے کہ ایمان وہ نشہ ہے کہ دنیا کی کوئی ترشی اس نشے کو اتار نہیں سکتی لیکن پہلے ضروری یہ ہے کہ آدمی حقیقی ایمان کو اپنے دل میں اتار لے اور جب انسان کے دل میں حقیقی ایمان اتر جاتا ہے تو وہ کسی بھی خطرے کی کسی بھی پریشانی کی کسی بھی مصیبت کی کوئی پرواہ نہیں کرتا ان لوگوں نے کتنا پیارا اور کتنا عظیم الشان اور عظیمت بھرا جواب دیا کہ تو ہماری جان لے لے گا یہی یہ کرے گا نا اس کے علاوہ اور کیا کر سکتا ہے لیکن ہم لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں مر کر کے جانا ہے اور ایک دن تمہیں بھی مر کر کے اللہ ہی کے پاس جانا ہے تو, تُو ہمیں موت دے دے گا ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف مر کر جانے ہی والے قالو ربنا ہمارا گناہ یہی ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات پر ہی مان لے آئے کیا یہ دنیا کا سب سے بڑا گناہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات پر ایمان لانا اور اللہ تبارک و تعالی کی بتائی ہوئی چیزوں کے اوپر عمل کرنا کیا یہ دنیا کا اتنا بڑا گناہ ہے کہ آدمی کو اس کی وجہ سے قتل کر دیا جائے اماتن اللہ ان بنا لمبا جا اتنا اللہ کی آیات کے اوپر ایمان لانا کیا یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اس کی وجہ سے تم ہمیں قتل کر رہے ہو ٹھیک ہے ہم قتل ہونے کے لیے تیار ہیں اور انہوں نے دعا کی ربنا افریغ علینا صبر و توفر مسلمین انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اللہ ہمیں صبر دے بلکہ جادوگروں نے جو اب ایمان کی دولت سے سرپراز ہو گئے تھے بڑی عجیب و غریب دعا فرمائی ربنا افریغ علینا صبر اے اللہ اے ہمارے رب صبر کو ہمارے اوپر اڈیل دے یعنی ہم صبر کے پانی سے پوری طرح بھیگ جائیں سبر کے پانی میں پوری طرح نہا جائیں اور ہمیں موت دینا تو اسلام کے اوپر موت دینا ناظرین کرام یہ بات ثابت ہو گئی کہ ایمان کی بقا کے لیے اور ایمان پر سبات قدمی کے لیے صبر ضروری ہے آدمی ایمان کے اوپر قائم رہی نہیں سکتا اس کے اوپر ثابت رہی نہیں سکتا جب تک کہ آدمی کے پاس صبر نہ ہو اب بتائیے سبر یہ ایسی نعمت ہے کہ اس کے بغیر ایمان بھی باقی نہیں رہ سکتا ہے تو اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اسلام میں شریعت اسلامیہ میں صبر کا کیا مقام ہے صبر کی حقیقت کو مزید جاننے کے لیے سور بقرہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ایک واقعے کا ذکر فرمایا ہے جب امالکہ بنی اسرائیل سے تابوت سکینہ چھین کر لے گئے ان کی بدعمالیوں کی بنا پر ایسا ہوا کچھ دنوں کے بعد انہوں نے اللہ سے توبہ کی اپنے گناہوں سے انہوں نے رجوع کیا تو وقت کے نبی کے پاس آ کر کے انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ جالوت جو تابوت سکینہ ہم سے چھین کر کے لے گیا ہے دوبارہ ہم تابوت سکینہ اس سے لڑ کر کے حاصل کر لیں تو ہمارا کوئی کمانڈر ان چیف بنا دیجیے وقت کے نبی نے غالباً وہ ہزتیل یا سموئیل تھے نام کے بارے میں روایات مختلف ہیں تو وقت کے نبی نے تالوت کو ان کا کمانڈر مقرر کیا پہلے تو ان کے کمانڈر بنانے پر ان لوگوں نے اختلاف کیا کہ وہ مالدار کہاں ہیں کہ ان کو کمانڈر بنایا جائے یعنی جیسے عام لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ بھائی منصب عہدہ اور بڑا منصب اسی آدمی کو ملے جو پیسے والا ہو ان لوگوں نے بھی کہا کیونکہ بال مال کہاں ہے تو حضرت سمویل علیہ السلام نے یا حضرت حسکیل علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ اگرچہ اس کے پاس مال نہیں ہے لیکن کمانڈر بننے کے لیے مال کا ہونا ضروری نہیں ہے بلکہ کمانڈر ہونے کے لیے کمانڈر بننے کے لیے دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے ایک بستتن فی والجسم ایک تو وہ قوت نافذہ رکھتا ہو اور دوسرا لڑائی کے فن سے آشنا ہو لڑائی کا فن جانتا ہو اور یہ دونوں باتیں تالوت کے اندر موجود ہیں اسی وجہ سے ہم تالوت کو تمہارا کمانڈر بناتے ہیں اس طرح وہ لوگ تالوت کی کمان میں جالوت سے لڑنے کے لیے تیار ہو گئے ایک بڑی تعداد طالوت کے ساتھ باہر نکلی اللہ تبارک و تعالی نے اس کا تذکرہ فرمایا ہے اللہ نے ارشاد فرمایا فلما فصل طالوت بالجنود قال ان الله مبتليکم بنهر فمن شرب منو فلیس ومن منی منی منه فليس مني وممن لم يطعموا فإنه مني الا من غترف غرفة بيده فشربوا منه الا قليلا منهم ناظرین کرام یہاں ہم چھوٹے سے بریک کے لیے رکتے ہیں انشاءاللہ پھر حاضر ہوتے ہیں ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صبر کی فضیلت میں ہم تالوت کا واقعہ آپ کے سامنے پیش کر رہے تھے سورہ بقرہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ایک واقعے کا ذکر فرمایا ہے جب عمال بنی اسرائیل سے تابوت سکینہ چھین کر لے گئے ان کی بدعمالیوں کی بنا پر ایسا ہوا کچھ دنوں کے بعد انہوں نے اللہ سے توبہ کی اپنے گناہوں سے انہوں نے رجوع کیا تو وقت کے نبی کے پاس آ کر کے انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ جالوت جو تابوت سکینہ ہم سے چھین کر کے لے گیا ہے دوبارہ ہم تابوت سکینہ اس سے لڑ کر کے حاصل کر لیں تو ہمارا کوئی کمانڈر ان چیف بنا دیجیے وقت کے نبی نے غالباً وہ ہزتیل یا سموئل تھے نام کے بارے میں روایات مختلف ہیں تو وقت کے نبی نے تالوت کو ان کا کمانڈر مقرر کیا پہلے تو ان کے کمانڈر بنانے پر ان لوگوں نے اختلاف کیا کہ وہ مالدار کہاں ہیں کہ ان کو کمانڈر بنایا جائے یعنی جیسے عام لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ بھئی منصب عہدہ اور بڑا منصب اسی آدمی کو ملے جو پیسے والا ہو ان لوگوں نے بھی کہا بال مال کہاں ہیں؟ تو حضرت سموئیل علیہ السلام نے یا حضرت ہسکیل علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ اگرچہ اس کے پاس مال نہیں ہے لیکن کمانڈر بننے کے لیے مال کا ہونا ضروری نہیں ہے بلکہ کمانڈر ہونے کے لیے کمانڈر بننے کے لیے دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے ایک بستتن فی والجسم ایک تو وہ قوت نافذہ رکھتا ہو اور دوسرا لڑائی کے فن سے آشنا ہو لڑائی کا فن جانتا ہو اور یہ دونوں باتیں تالوت کے اندر موجود ہیں اسی وجہ سے ہم تالوت کو تمہارا کمانڈر بناتے ہیں اس طرح وہ لوگ تالوت کی کمان میں جالوت سے لڑنے کے لیے تیار ہو گئے

اس لشکر کا ایک نہر کے اوپر امتحان لینے والے ہیں اب اس امتحان میں کامیاب وہی ہو سکتا ہے جو صبر کا مظاہرہ کرے ہم ان کے اوپر پیاس تاری کریں گے نہر کے اندر پانی بہ رہا ہوگا لوگوں کو پیاس لگی ہوگی اب تین قسم کے لوگ ہو جائیں گے ایک تو وہ جو اس سے پانی پیٹ بھر کر کے پی لیں گے تو وہ ہم میں سے نہیں وہ مجھ میں سے نہیں یعنی وہ لڑنے کے قابل نہیں رہیں گے دوسرا گروہ انہی میں سے وہ ہوگا جو پیاس کے باوجود پیاس کے اوپر صبر کرے گا اور پانی کو ہاتھ بھی نہیں لگائے گا اور تیسرا گروہ وہ ہوگا جو پیاس پر صبر تو کرے گا پانی بھی پیے گا مگر ایک چلو یا دو چلو ناظرین کرام اس طریقے سے تالوت کے لشکر کے تین گروہ ہو گئے ان کی تین قسمیں ہو گئیں ایک قسم اکمل ایمان والوں کی دوسری قسم کامل ایمان لوگوں کی اور تیسرا گروہ تیسری جماعت ناقص ناقصان والوں اکمل ایمان وہ تھے جنہوں نے پانی کو ہاتھ بھی نہیں لگایا انہوں نے صبر کیا اور دوسرا گروہ وہ تھا جس نے پانی تو پیا مگر ایک چلو یا دو چلو یہ کامل المان تھے پہلا گروہ اکمل المان دوسرا گروہ کامل المان اور جن لوگوں نے پیٹ بھر کر کے پانی پی لیا وہ ناقص المان ان لوگوں نے پانی پینے کے بعد یہ کہا لا آج ہمیں جالوت اور اس کے لشکر سے لڑنے کی طاقت نہیں ہے ہم لوگ تمہارے ساتھ لڑنے کے لیے نہیں جا سکتے تب دوسرے لوگوں نے کہا قال ملاق ان لوگوں نے کہا جو اللہ تبارک و تعالی سے ملاقات کا یقین رکھتے تھے کہ بھئی ہم کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کم انفیتن باذن غلطی اس لیے کہ جو لوگ صبر نہیں کر سکے جن لوگوں نے پیٹ بھر کر کے پانی پی لیا ان کی تعداد کافی تھی باقی جو بچے ان کی تعداد مفسرین نے لکھتے ہیں کہ وہی تعداد تھی جو اصحاب بدر کی تھی یعنی تین سو تیرہ کی اب اس قلت تعداد کو دیکھ کر کے مسلمانوں کے اوپر گھبراہٹ تاری نہیں ہوئی بلکہ انہوں نے یہ کہا کہ اللہ تبارک و تعالی نے بہت سی چھوٹی جماعتوں کو بڑی جماعتوں کے اوپر غلبہ دیا ہے غیر مسلح جماعت کو مسلح جماعت کے اوپر کامیاب فرمایا ہے غالی فرمایا ہے. تو ہمیں صبر کرنے کی ضرورت ہے جیسے پانی پینے کے بارے میں ہم نے صبر کیا تو ہم لڑنے کے بارے میں بھی صبر کریں گے اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں ضرور کامیابی سے ہم کنار کرے گا وہ اللہ ماسورین اللہ تبارک و تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے اب آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں بھی صبر کا حوالہ دیا گیا کہ وہ اللہ ماسبرین اللہ تبارک و تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے اور جب جالوت کے آمنے سامنے ہوئے جالوت کا لشکر تالود کے ساتھ جو لشکر گیا تھا اکمل المان اور کامل المان دونوں گروہوں کا آپس میں جب سامنا ہوا

دعا کی کہ ہمارے اوپر صبر کو اڈیل دے اور ہمارے قدموں کو جمع دے ہمیں ثابت قدم رکھ اور انکار کرنے والوں کے اوپر ہمیں غلبہ آتا فرما ان کے تعلق سے ان کے بارے میں ہماری مدد فرما ناظرین اکرام یہاں سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی دعا کے اندر صبر کا تذکرہ فرمایا پھر سبات قدمی کا تذکرہ فرمایا پتہ یہ چلا کہ آدمی کے قدم جم ہی نہیں سکتے آدمی ثابت قدم کسی میدان میں رہی نہیں سکتا جب تک کہ اس کے پاس صبر کی دولت نہ ہو اس واقعے سے جسے قرآن حکیم میں دوسرے پارے کے اندر بیان فرمایا ہے پتا یہ چلا کہ ایمان پر یا زندگی کے کسی بھی معاملے میں ثابت قدمی کے لیے صبر ضروری ہے اگر آدمی بے صبرہ ہو گیا تو زندگی کے کسی بھی معاملے میں زندگی کے کسی میدان میں کامیاب نہیں ہو سکتا اور بقرہ ہی کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک عجیب و غریب آیت کے اندر اس طرح ارشاد فرمایا استعینوا عامعین والصلاح ان اللہ سورین اے ایمان والو تم لوگ مدد طلب کرو صبر سے اور نماز سے اس کے بعد فرمایا ان اللّہ ما سورین اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے ناظرین کرام غور کرنے کا مقام ہے نقطہ یہ ہے کہ پہلے یہ کہا گیا کہ اے ایمان والو تم لوگ صبر سے اور نماز سے مدد طلب کرو یعنی زندگی کے ہر معاملے میں کبھی بھی کوئی پریشانی آئے کوئی آفت آئے کوئی تکلیف آئے کسی تکلیف سے تم دو چار ہو تو تم کو نماز کا سہارا لینا چاہیے اسی طریقے سے صبر کا سہارا لینا چاہیے تو یوں کہنا چاہیے تھا کہ اے ایمان والوں جب ہم نے یہ کہہ دیا کہ تم لوگ صبر سے اور نماز سے مدد طلب کرو تو اللہ تبارک تعالیٰ صبر کرنے والوں اور نماز پڑھنے والوں کے ساتھ ہے لیکن صرف اتنا کہا آخر میں ان اللہ, اللہ تبارک و تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے یہ نہیں کہا کہ نماز پڑھنے والوں کے ساتھ ہے جواب یہ ہے کہ آدمی نماز کے اوپر بھی کاربن نہیں رہ سکتا نماز کے اوپر بھی محافظت نہیں کر سکتا اگر اس کے پاس صبر نہیں ہے تو یعنی توحید کے بعد سب سے اہم عبادت نماز ہے اور کل قیامت کے دن میدان حشر میں اللہ تبارک و تعالی توحید کے بعد سب سے پہلا جو سوال کرے گا وہ نماز ہی کے بارے میں ہوگا اور نماز کی محافظت یہ موقوف ہے صبر کے اوپر اگر آدمی صبر نہیں کر سکتا تو وہ نماز پر محافظت بھی نہیں کر سکتا اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے صرف ان اللہ کہا کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے اس لیے کہ اگر وہ صبر نہیں کرے گا تو نماز پر بھی محافظت نہیں کر سکتا آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہم تو لوگوں کو آزماتے رہتے ہیں بہت ساری چیزوں میں کبھی ان کے اوپر خوف تاری کر کے کبھی انہیں تنگ دستی میں مبتلا کر کے بھوک میں مبتلا کر کے کبھی مالوں کے اندر کمی کر کے باغات ہیں تو پھلوں میں کمی کر کے اس طریقے سے ہم مختلف انداز سے لوگوں کو آزماتے رہتے ہیں اب اس آزمائش میں جو لوگ پورے اتر جائیں ان کو صابرین کہا جاتا ہے تو اب اے ہمارے رسول آپ صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیجئے یا بشارت دے دیجئے وہ بشر صبر کرنے والوں کو بشارت دے دیجئے کس چیز کی بشارت اللہ یہ صابرین وہ ہیں کہ جب ان کے اوپر کوئی بھی مصیبت آتی ہے اللہ کوئی بھی مصیبت آتی ہے تو وہ ایک ہی جملہ بولتے ہیں انہوں نادری ناظرین کرام یہ جملہ ہم ہر مصیبت کے وقت بولتے رہتے ہیں مثلا کسی کے انتقال کی خبر آئی تو کہتے ہیں انا لہ راجون کر گر گئے انہ و انہرا چلی گئی کہتے انہ و انہوں کمرے میں چراک جل رہا تھا یعنی روشنی کا چلے جانا بھی ایک طریقے کی مصیبت ہے تو کوئی بھی چھوٹی یا بڑی مصیبت آئے چھوٹی یا بڑی پریشانی آئے ایک ہی بات بولتے ہو انہ و انہا انہراجون بولتے تو ہیں لوگ مصیبت کے وقت یہ جملہ اپنی زبان پر لاتے ہیں مگر کیا ناظرین اکرام کرام کبھی آپ نے یہ غور کیا کہ اس جملے کا کیا مطلب ہے آئیے اس جملے پر تھوڑی دیر غور کرتے ہیں اس جملے کا ترجمہ یہ ہے بے شک ہم اللہ کے ہیں اور اللہ ہی کی طرف لوٹنے والے ہیں اللہ ہی کے ہیں اور اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں اس میں تین باتوں کی رعایت کی گئی ہے جیسے کسی کی دکان جل گئی کسی کا مکان گر گیا یا اسی طریقے سے کسی کا بیٹا مر گیا بیٹی کا انتقال ہو گیا باپ کا انتقال ہو گیا یہ ساری چیزیں ہیں مصائب کی قبیل سے ہیں سب مصیبتیں ہیں اب کسی عزیز کے مرنے کی خبر آئی اور وہ یہ کہتا ہے راجعون ہم اللہ کے ہیں اور اللہ کی طرف لوٹنے والے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس جملے کے اندر عقل کی بھی رعایت فرمائی تب کی بھی رعایت فرمائی اور جذبات کی بھی رعایت فرمائی عقل طبع اور جذبات تینوں کی رعایت فرما دی ہے عقل کی رعایت اس طرح کی کہ ساری چیزیں جو موجود ہیں جو نعمتیں انسان کو دی گئی سب اللہ کی اللہ ہی اس کا مالک ہے اور مالک کو اختیار ہے اپنی ملکیت میں جس طرح چاہے سروف کرے تو عقل یہ کہتی ہے کہ میرا مال ہی نہیں تھا مال جس کا تل لے گیا تو اس طریقے سے عقل کی رعایت ہو گئی تو اس جملے میں ایک تو عقل کی رعایت کی گئی دوسرے تب اور کی رعایت کی گئی طبیعت کی رعایت کا مطلب یہ ہے کہ طبیعت یہ کہتی ہے کہ دنیا پریشانی کی جگہ ہے دنیا ایک قید خانہ ہے چلو وہ آدمی چلا گیا تو اس کو قید خانے سے چھٹکارہ مل گیا ناظرین کرام یہ بحث یہیں ختم ہوتی ہے انشاءاللہ سلسلے بحث کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم انشاءاللہ آپ سے اگلے اپیسوڈ میں ملاقات کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ